बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू अली सीना की किताब अल-इशारात व तंबीहात और उसका 10वां मरहला मकामातुल आरिफीन, और आज उसकी 28वीं और 29वीं फसल। और मौजू वही जो पिछला चलता आ रहा है कि आरिफ को एक क़ुव्वत हासिल हो जाती है, और ये क़ुव्वत नफसानी रूहानी क़ुव्वत है, ये बदनी नहीं है, और इसमें वो दूसरे अजसाम पर भी और दूसरे नफूस पर भी असर डालता है, और इसी का ये तसलसल है। तो इस फसल में अबू अली सीना क्या कह रहा है कि वल्लजी, वो चीज़, ये तसर्रुफ की बात कर रहा है, या का ओ लहू, उस शख्स के लिए ये वाक़ होती है, हाजा, ये तसर्रुफ की जिबिल्लत नफ्स है, उस नफ्स की ये जिबिल्लत में, यानी ये कसबी नहीं है, ये फितरी तौर पर बाज़ लोगों की नफसानी क़ुव्वत, नफ्स में ये क़ुव्वत पाई जाती है, ये उसकी जिबिल्लत फितरत तबीयत में पाई जाती है। कौन सी? ये तसर्रुफ की क़ुव्वत। ठीक है, तो वो चीज़ जो वाक़या होती है वो कहाँ से आती है? ये तसर्रुफ़ की क़ुव्वत उसके नफ्स की जिबिल्लत में, फितरत में पाई जाती है। सुम्मा यकूनो, तो फिर ये जो क़ुव्वत है, खैरन, रशीदन, मुज़क्कियन लिनफ्सिही, तो ये उसके नफ्स के लिए ये खैर और बेहतर है, क्योंकि अच्छी चीज़ क़ुव्वत है। रशीदन, रुश्द, हिदायत, ये खुद भी हिदायत पाता है, दूसरों को भी हिदायत देता है, यानी इसकी तवज्जो हिदायत की तरफ होती है, ये बुरे कामों में मशगूल नहीं होता, अच्छाइयों की तरफ माइल होता है। मुज़क्कियन, पाकीज़ा, पाकीज़गी, पाकीज़ा यानी अमाल अंजाम देता है तो उसका नफ्स भी पाकीज़ा हो जाता है, लिनफ्सिही, ये क़ुव्वतें उसके नफ्स के लिए हैं। ये खसूसियात कहाँ से आती हैं? इल्लत वही है जो उसमें क़ुव्वत पाई जाती है नफसानी। अब जिसमें ये क़ुव्वत पाई जाती है, फ़ाहुवा ज़ू मुअज़्ज़तिन मिनल अंबिया, तो अंबिया में से ऐसा शख्स जिसमें क़ुव्वत पाई जाएगी वो साहिब मोजिज़ा होगा। मोजिज़ा आजिज़ कर देना, आम लोग जिसके करने से आजिज़ हों। या वो शख्स कौन होगा? ज़ू करामतिन, या वो करामत, साहिब करामत होगा। वो कौन अशख़ास है? मिनल औलियाए, औलिया उरफ़ा, जो इसमें तगोदो रियाज़तें करते हैं, तो उनको ये मोजिज़ा इनायत होता है, तसर्रुफ़ की क़ुव्वत उनके नफ्स में पाई जाती है। वतज़ीदुहु तज़किया हो, तो उस शख्स का जो तज़किया है वो इसको बढ़ा देता है। कौन? इस क़ुव्वत जो इस नफ्स में पाई जाती है, वो क़ुव्वत तो है लेकिन फिर भी तज़किया नफ्स उसको बढ़ा देता है। जैसे जिस्मी चीज़ में भी ऐसे ही होता है, बाज़ लोग जो पहलवान ख़ानदानों में से होते हैं, उनकी औलादें भी वो बदनी लिहाज से मज़बूत होती हैं। जब मज़बूत होती हैं, लेकिन प्रैक्टिस तो चाहिए, प्रैक्टिस जब वो करते हैं तो उनमें मज़ीद क़ुव्वत का इज़ाफ़ा होता है। बिल्कुल इसी तरह नफ्स में एक क़ुव्वत पाई जाती है, उसकी फ़ेलियत दरकार है, इंसान पाकीज़ा काम करे नफ्स की इस क़ुव्वत को बढ़ाने के लिए, तो वो उसकी क़ुव्वत ज़्यादा भी हो जाती है उसके नफ्स के लिए, फ़ी हाज़ल माना, इस तसर्रुफ़ के माना में, कि ये अब क़ुव्वत ज़्यादा तसर्रुफ़ कर सकती है। अला मुक़्तज़ा जिबिल्लत है, क्योंकि ये उसकी जिबिल्लत के तकाज़े के मुताबिक है, क्योंकि ये क़ुव्वत उसकी जिबिल्लत में पाई जा रही है, तो जब ये प्रैक्टिस करेगा तो ये बढ़ जाएगी। बाज़ लोगों में इस तरह नहीं होता, उनको बहुत ज़्यादा रियाज़त करनी पड़ती है, फिर कुछ हासिल होता है। तो ये बहुत, ये तबन उनमें पाई जाती है, फ़ितरतन। तो जब शख्स तज़किया नफ्स करता है, ये क़ुव्वत को बढ़ाता है, फ़यब्लुगुल मबलगल अक़सा, तो एक बहुत बुलंद मकाम तक ये पहुँच जाता है। जैसे इंसान कामिल है, उस मर्तबे तक फ़ेलियत के बाद वो पहुँच जाता है, ये क़ुव्वत उसकी ज़ाती होती है। वल्लज़ी यक़अु लहू हाज़ा, ये हो गया दूसरी बात। पहला, मोमिन लोग, नेक लोग वो उनमें क़ुव्वत पाई जाती है, वो उसको अच्छाइयों में इस्तेमाल करते हैं। अब कुछ लोग होते हैं, वल्लज़ी यक़अु लहू हाज़ा, जिसके लिए ये तसर्रुफ़ वाक़ई हो, यानी उसकी जिबिल्लत में पाई जाती हो ये क़ुव्वत, सुम्मा यकून शरीरन, अब वो नेक काम ना करे बल्कि अपनी इस क़ुव्वत को शरारतों में सर्फ करे, लोगों को नुकसान पहुंचाने में, लोगों को अजियत देने में इसको इस्तेमाल करता है, इस क़ुव्वत को। वयस्तअमिलुहु फ़िश्शर्र, इसीलिए कह रहे हैं वो इसको इस्तेमाल करता है शर में, खैर के लिए नहीं इस्तेमाल करता, शर के, चाहे उसका जो पैसे के लिए हो या उसका शौक हो, जो भी है। फ़हुवा साहिरुल खबीस, वो साहिर जादूगर है, खबीस है वो। इसके मुकाबले में पहला जिसने खैर में इस्तेमाल किया वो अंबिया में से है, औलिया में से है, उनको मोइज़ा और करामत नसीब होती है, जबकि ये शख्स क्या कहलाएगा? साहिर, जादूगर और खबीस। कहते हैं वक़द यनकसिरु क़द्र नफ्स, कभी कभी वो अपने नफ्स की इस कदर को तोड़ देता है, यानी अहमियत नहीं देता, कदर नहीं करता। किस तरह कदर नहीं करता?
کہ وہ اس کو استعمال کرتا ہے اپنی نفس کی اس قدر و قوت کو، من غلوائہی، برے کاموں میں اس قوت کو استعمال کرتا ہے. اسی لیے کہہ رہے ہیں فی حاضل معنی، اس تصرف کے معنی میں، یعنی اس تصرف کی قوت کو برائیوں میں استعمال کرتا ہے. فلا یلحق شاء الازکیاء فیہ، تو پھر وہ لاحق نہیں ہوتا، شامل نہیں ہوتا ازکیا، ذکی، پاکیزہ لوگوں کے گروہ میں، گروپ میں وہ شامل نہیں ہوتا، بلکہ یہ ان سے جدا خبیث گروپ ہے. تو یہ تو بالکل واضح ہو گیا، دو قوتیں، ایک قوت ایک ہی ہے لیکن نفسانی ہے اور جبلت میں ہے، تو یا وہ اچھائیوں میں استعمال کرے گا یا وہ برائیوں میں. البتہ یہ انسان کی شقاوت اور سعادت کے باب میں سعید شخص کو ہمیشہ اچھائیوں میں استعمال کرے گا، اور جو شقی شخص ہے وہ برائیوں میں ہی استعمال کرے گا. اگلی فصل جو 29ویں ہے یہ نظر بد پر ہے. الاصابۃ بالعین، نظر بد، بری نظر ڈالنا. اب عمومی طور پر ہمارا جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ کہتا ہے یہ کیا چیز ہے نظر بد، ایسے لوگوں نے بنائی ہوئی ہے. اگر ہم فرامین معصومین دیکھیں گے تو یہ امام سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا نظر بد لگنا عین حق ہے. جب یہ حق ہے تو انہوں نے دعائیں بھی تعلیم کی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ حق ہے بہرحال یہاں پر کیونکہ فلسفہ یا عرفان میں آپ کو دلیل کم دینی پڑتی ہے. اسی لیے کہہ رہا ہے والاصابۃ بالعین تکاد ان تکون من ھذا القبیل. وہ کہتا ہے، بول سینا کہہ رہا ہے کہ شاید جو نظر بد لگانا ہے علت نہیں بیان کر رہا، لیکن اس کی فعلیت کو دیکھ کے یہ اندازہ لگا رہا ہے، ظن کر رہا ہے کہ یہ کس طرح ہے. جس طرح ہم نے یہ بتایا کہ نفسانی قوت ہے تو ممکن ہے یہ بھی ایک نفسانی قوت ہے. آگے تھوڑا سا بیان بھی کرے گا کہ یہ نفس کی قوت سے ہوتا ہے نہ کہ بدنی. تو یہ جو نظر لگنا ہے وہ کہتا ہے شاید یہ بھی اسی قبیلے سے ہو، یہی نفس کی قوت والے کہ اس میں تصرف آ جاتا ہے. یہاں پہ بھی ایک تصرف ہو رہا ہے، اسی لیے کہہ رہے ہیں بل مبدأ فی ہے کہ یہ جو نظر لگانا ہے اس میں مبدأ کیا ہے کہ الحالت نفسانیت، ایک نفسانی حالت، یعنی نفس میں یہ قوت پائی جاتی ہے، اس میں ایک حالت پیدا ہوتی ہے. کب حالت پیدا ہوتی ہے؟ جب وہ تعجب میں آتا ہے، کسی چیز کی بہت بڑی خوبی، کامیابی، کارنامہ کو سنتا ہے تو وہ اس کو دیکھتا ہے، تعجب میں آتا ہے. تعجب میں جب آتا ہے تو نفس کی ایک حالت ایسی پیدا ہو جاتی ہے، اس حالت میں جب وہ دوسرے پر نظر ڈالتا ہے تو وہ اس پر اثر ڈالتی ہے. کیا اثر ڈالتی ہے؟ بیمار ہو جاتا ہے، لاغر ہو جاتا ہے، کام کاج کو ترک کر دیتا ہے، سستی میں آ جاتا ہے، ایکٹیونیس ختم ہو جاتی ہے. تو وہ یہ کہتا ہے کہ یہ اس کا مبدا نفسانی حالت ہے، یہی والی جیسے پچھلی فصل میں نفس کی قوت ہے. نفس کی ایک حالت ایسی بن جاتی ہے، وہ عجب میں یعنی تعجب میں آئی ہوتی ہے تو اثر ہو، تو پھر وہ اثر کرتا ہے نحکن، عیب یعنی اگلے شخص میں وہ نقص لگا دیتا ہے، عیب لگا دیتا ہے کہ فی المتعجب من ہو. کس میں عیب لگاتا ہے؟ جس سے وہ تعجب میں آیا. 10 بندے کھڑے ہیں، ایک سے تعجب آیا، باقیوں کو بھی دیکھ رہا ہے لیکن تعجب سے اس کو دیکھ رہا ہے تو اسی میں اثر ڈالے گا. لیکن کس چیز کے ذریعے سے اثر ڈالے گا؟ بے خاصیت ہے، اپنی اس جو نفسانی حالت ہے، یہ والی جو خاصیت ہے نفس کی اس خاصیت کے ذریعے سے یہ دوسرے شخص پر ایسا اثر ڈالے گا کہ وہ اس پہ کام کرنا ترک کر دے گا، جو بھی بیماری آ جائے گی. اب بول سینا کہہ رہا ہے کہ انما یستبعد ھذا من فاعل ہے کہ وہ شخص اس چیز کو بعید نہیں جانے گا اس چیز کا انکار نہیں کرے گا، اس چیز کو مشکل نہیں سمجھے گا. کون شخص؟ من یفرضو، جو فرض کرتا ہے کہ ان یکون المؤثر فی الاجسام ملاقیا اور مرسل جزء اور منفذہ کیفیت. یہ کہہ رہا ہے کہ وہ شخص جو یہ کہتا ہے، جو یہ فرض کرتا ہے کہ جو بھی مؤثر ہوتا ہے، کیونکہ یہ جو مادہ پرست ہے، یہ لوگ تو سائنس کو پڑھنے والے یہ کہتے ہیں کہ جو سائنٹیفک رول ہے کہ ایک چیز یہاں پڑی ہے، جب تک 3 چیزیں ہیں، یا تو اس چیز کو حرکت دینی ہے یعنی اس پہ اثر ڈالنا، یا تو یہ ٹچ کر کے اس پہ اثر ڈالے گی، دوسرا ہے اس کا کوئی ایک جز پہنچے. جیسے ہم پرفیوم سونگھتے ہیں تو ہمیں اس وقت خوشبو آئے گی جب اس کا ایک جز ہمارے ناک تک پہنچے گا، اس اندر سینسری نیورونز کو ٹچ کرے گا تو ہمیں وہ حس خوشبو آئے گی، چاہے بدبو ہے یا دوسری چیزیں. اور تیسرا ہے کہ اس کی کیفیت نفوذ کرے، ٹھنڈک ہے. مثلا ایک ہی شاپر میں آپ نے ایک آئس کریم ڈالی ہے، ساتھ ایک کوئی چیز رکھی ہے، تو آئس کریم جو ہے وہ اس کا اثر دوسری چیز پر پڑے گا، وہ بھی ٹھنڈی ہو جائے گی.
اس طرح آپ نے روٹیاں گرم لی ہیں تو ساتھ کوئی چیز رکھی ہے وہ بھی گرم ہو جائے گی، اس کا اثر نفوذ کرے گا، کیفیت نفوذ کرے گی، تو عرض یعنی تو کہہ رہا ہے کہ تین چیزیں مؤثر ہوتی ہیں، جسمی لوگ جو کہتے ہیں کہ یا وہ ٹچ کریں فی الاجسام ملاقین ملاق ملنا، او مرسل فی الاجسام ملاقین او مرسلہ جزن یا جز ایک پہنچے جیسے پرفیوم کا پہنچنا ہے، او منفذہ کیفیت یا کیفیت نفوذ کریں فی واسطہ کسی واسطے کے ذریعے سے، درمیان میں کوئی چیز آئی ہے وہ ٹھنڈی ہو، جیسے پانی گرم کرے پتیلی گرم ہوگی تو پھر پانی بھی گرم ہو جائے گا، ایک واسطے کے ساتھ حرارت نفوذ کر گئی پانی میں، واسطہ کون سا ہے؟ وہ پتیلی کا لوہا، کہتا ہے یہ تو ٹھیک ہے کہتا ہے بعید تو صرف وہ سمجھتا ہے جو مادہ پرست ہوتا ہے، لیکن ومن وہ کہتا ہے اب تأمل کرو، ومن تأمل ما اصل نہ ہو، ومن تأملو جو تأمل کرے گا ما اس چیز کو اصل نہ، جس کو ہم نے اصل قرار دیا، جس کو ہم نے علت قرار دیا ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ جو تأمل کرے گا اس بات میں جس کو ہم نے اصل قرار دیا ہے، وہی کہ یہ اس کی نفس کی قوت ہے، یہ کوئی بدنی نہیں ہے کہ اس میں بدنی تین چیزوں کی یہ حالتوں کا ہونا ضروری ہو، تو وہ کیا کرے گا؟ جو اصل کو اس میں غور و فکر کرے گا تو وہ استسقط حاض شرط، وہ اس شرط کو ساقط کر دے گا، اس حاض شرطہ ان درجت الاعتبار، اعتبار کے درجے میں سے اس شرط کو وہ اہمیت نہیں دے گا، بلکہ وہ یہ جو تین حالتیں بیان کی ہیں وہ کہ اس کو پتہ چل جائے گا کہ نفسانی قوت ہے اور وہ دوسرے پر اثر ڈالتی ہے۔ والحمد للہ رب العالمین۔